سامری کا بچڑا آج کا واقعہ سامری کے بارے میں ہے فرعون کی ہلاکت کے بعد بنی اسرائیل اس کے پنجے سے آزاد ہو کر سب ایمان لائے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم ہوا کہ وہ چالیس راتوں کا کوہے پور پر اعتکاف کریں اس کے بعد انہیں کتاب یعنی تورات دی جائے گی چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ دور پر چلے گئے اور بنی اسرائیل کو اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کے سپرد کر دیا آپ علیہ السلام چالیس دن تک دن بھر روزہ دار رہ کر ساری رات عبادت میں مشغول رہے اب جانتے ہیں کہ سامری کون تھا سامری یہ بنی اسرائیل میں ایک حرامی شخص تھا جس کا نام سامری تھا جو طبعی طور پر نہایت گمراہ اور گمراہ کن آدمی تھا اس کی ماں نے برادری میں رسوائی اور بدنامی کے ڈر سے اس کو پیدا ہوتے ہی پہاڑ کے ایک غار میں چھوڑ دیا تھا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس کو اپنی انگلی سے دودھ پلا پلا کر پالا تھا اس لیے یہ حضرت السلام کو پہچانتا تھا اس کا پورا نام موسیٰ سامری ہے اور موسیٰ علیہ السلام کا نام بھی موسیٰ ہے موسیٰ سامری کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پالا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے گھر ہوئی تھی مگر خدا کی شان فرعون کے گھر پرورش پانے والے حضرت موسیٰ علیہ السلام تو خدا کے رسول ہوئے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کا پالا ہوا موسیٰ سامری کافر ہوا اور بنے اسرائیل کو گمراہ کر کے اس نے بچھڑے کی پوجا کرائی جن دنوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تور طور پر متقف تھے سامری نے آپ علیہ السلام کی غیر موجودگی کو غنیمت جانا اور یہ فتنہ برپا کر دیا کہ اس نے بنی اسرائیل کے سونے چاندی کے زیورات کو مانگ کر پگھلایا اور اس سے ایک بچڑا بنایا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے قدموں کی خاک جو کہ اس کے پاس محفوظ تھی اس نے وہ خاک بچڑے کے منہ میں ڈال دی تو وہ بچڑا بولنے لگا پھر سامری نے بنی اسرائیل سے یہ کہا کہ اے میری قوم حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہے طور پر اللہ تعالیٰ کے دیدار کے لیے تشریف لے گئے ہیں حالانکہ تمہارا خدا تو یہی بچڑا ہے لہذا تم لوگ اسی کی عبادت کرو سامری کی اس تقریر سے بنی اسرائیل گمراہ ہو گئے اور بارہ ہزار آدمیوں کے سوا ساری قوم نے چاندی سونے کے بچڑے کو بولتا ہوا دیکھ کر اس کو خدا مان لیا اور اس کے آگے سر جھکا کر اس بچڑے کو پوجنے لگے چنانچہ اللہ تبرک وعلیٰ کا ارشاد ہے ترجمہ اور موسیٰ کے بعد ان کی قوم نے اپنے زیبروں سے ایک بچڑا بنا لیا جو بے جان کا دھڑ تھا اور گائے کی طرح بولتا تھا سورہ عراف رکو نمبر اٹھارہ پارا نمبر نو جب چالیس دنوں کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہو کر اور تراز شریف ساتھ لے کر بستی میں تشریف لائے اور قوم کو بچڑا پوجتے ہوئے دیکھا تو آپ علیہ السلام پر بے حد غزب و جلال طاری ہو گیا آپ علیہ السلام نے جوش غزب میں تراز شریف کو زمین پر ڈال دیا اور اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کی داڑھی اور سر کا بال پکڑ کر گھسیٹنا اور مارنا شروع کر دیا اور فرمانے لگے تم نے ان لوگوں کو اس کام سے نہیں روکا حضرت ہارون علیہ السلام معذرت کرنے لگے جیسا کہ قرآن مجید میں ہے اور حضرت ہارون نے کہا کہ اے میری ماں کے بیٹے قوم نے مجھے کمزور سمجھا اور قریب تھا کہ وہ مجھے مار ڈالیں تو آپ مجھ پر دشمنوں کو ہنسنے کا موقع نہ دیں اور مجھے ظالموں میں نہ ملائیں سورہ اعراف رقو نمبر اٹھارہ پارہ نمبر نو حضرت ہارون علیہ السلام کی معذرت سن کر حضرت موسا علیہ السلام کا غصہ ٹھنڈا پڑ گیا اس کے بعد آپ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا فرمائی پھر آپ علیہ السلام نے بچڑے کو توڑ پھوڑ کر اور جلا کر اس کو ریزہ ریزہ کر کے دریا میں بہا دیا درس ہدایت اس قرآنی واقعہ سے خاص طور پر دو سبق ملتے ہیں نمبر ایک اس سے علماء کرام کو یہ سبق ملتا ہے کہ علماء کرام کو کبھی اپنے مذہب کے عوام کی طرف سے غافل نہیں رہنا چاہیے بلکہ ہمیشہ عوام کو مذہبی باتیں بتاتے رہنا چاہیے آپ نے دیکھا کہ سامری نے چالیس دن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی غیر موجودگی سے فائدہ اٹھا کر اس نے ساری قوم کو بہکا کر گمراہ کر دیا اسی طرح اگر علماء کرام بھی قوم کی ہدایت اور خبر گیری سے گافر رہیں تو بد مذہبوں کو موقع مل جائے گا کہ ان لوگوں کو بہکا کر گمراہ کر دیں نمبر دو حضرت ابراہیل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں کی خاک میں جب یہ اثر تھا کہ بچڑے کے منہ میں پڑتے ہی بچڑا بولنے لگا تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ والوں کے قدموں کے نیچے کی خاک بھی خیر و برکت کے اثرات رکھتی ہے لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب بندوں کی عزت و توقیر میں کوئی کثر نہیں رکھنی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ میں نیک ہدایت عطا فرمائے آمین